अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़राइटेट। दो तीन अहम खबरें। सबसे पहले एक नहीं दो स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर ने रिज़ाइन किया। उसके बाद हम बात करेंगे कि नैब पर इसी प्रोग्राम में इसी प्लेटफॉर्म पे बड़े बड़े लॉयर्स ने हमें कहा बड़ी लैंडमार्क जजमेंट है जस्टिस बाकिर की, और उसके बाद आप देखें नैब में तब्दीली आएगी। वो तब्दीली के बगैर हम देख रहे हैं कि एक डेडलॉक आ गया और आज तू मैं का जो सिलसिला हुआ है उस पर भी बात करेंगे। और फाइनली नाज़रीन, हमारा प्रोग्राम ईद से पहले आखिरी प्रोग्राम है। SOPs जो हैं उस पर अमल दरामद कितना अहम है और कैसे होगा ताकि अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना वायरस जो अब कंट्रोल में है कि कंट्रोल में रहे, उस पर भी बात करेंगे। हम शुरू करते हैं नाजरीन, जो दो स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर जिन्होंने रिज़ाइन किए, डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा ने रिज़ाइन किए और तानिया इदरिस ने रिज़ाइन किए। तानिया इदरिस प्रॉमिस होप बाहर से आई थी और बड़ा ज़बरदस्त डिजिटल पाकिस्तान पर यह कहा जाता है, प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि आपने घबराना नहीं है, आप बड़ा ज़बरदस्त काम करिए, अब आप रहें, आप पाकिस्तान आई हैं। साथ आपको मालूम है डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा WHO में थे, वहाँ एडवाइज़र, वो छोड़ के आए। दोनों की ट्वीट्स आपने देखी है। डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा कह रहे हैं कि जी मुझे प्राइम मिनिस्टर ने कहा था, उन्होंने पर्सनल रिक्वेस्ट किया था और मैं आ गया यहाँ, और इधर बड़ी तनकीद का सामना करना पड़ा मुझे, और बस अब बहुत होगी तो अब मैं छोड़ रहा हूँ। अच्छा, ये हमने डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा साहब से बात की कि आप कुछ कहना चाहते हमारे प्लेटफॉर्म से। उन्होंने कहा मैं भी नहीं कुछ कहना चाहता, लेकिन दो बातें उन्होंने कही। नंबर एक, उन्होंने कहा मेरी नेशनैलिटी एक है, पाकिस्तानी, दैट्स इट। दूसरा, उन्होंने कहा मैं WHO से अर्ली रिटायरमेंट लेके आया था, तो ये नहीं कि मैं छोड़ के वापस जा रहा हूँ। अच्छा, दूसरी तरफ आपने तानिया इदरिस साहबा का भी सुन लिया। उनकी जो ट्वीट थी, उन्होंने कहा कि एज अ कनेडियन, बॉर्न कनेडियन और पाकिस्तानी नेशनैलिटी रिक्वायर्ड, मैं पाकिस्तान आई और उसके बाद मेरे पर इतनी तनकीद हुई ड्यूअल नेशनैलिटी की, और अब मैं छोड़ रही हूँ ये ओहदा, लेकिन मैं पाकिस्तान की खिदमत के लिए, प्राइम मिनिस्टर आपके विजन को आगे बढ़ाने के लिए मैं मौजूद हूँ और मौजूद रहूँगी। अच्छा, डॉक्टर तानिया इदरिस साहिबा के हवाले से आपने देखा कि ये बात बड़े दिनों से इस पर सामने आ रही थी, और यानी मुसद्दका खबरें, एक डिजिटल फाउंडेशन बनाई उन्होंने। डिजिटल फाउंडेशन जो थी उसमें एज सच कोई उनको माली बेनिफिट खुद नहीं ज़ाती तौर पे मिल रहा था, लेकिन ये ज़रूर था कि जब उनसे पूछगिछ की गई तो उन्होंने ये कहा कि जी उसके जो फंड्स थे, एक तो कुछ लाख इनिशियली डाले, जो बाद में फंड्स आए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ ने कंट्रीब्यूट किया, तो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कंट्रीब्यूट करें, और स्पेशल असिस्टेंट टू द प्राइम मिनिस्टर उसको चला रही हूँ, फाउंडेशन को, डिजिटल फाउंडेशन की मेंबर हो मेन, तो फिर जाहिर है कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आ जाता है। तो ये कहा जा रहा है कि इन दोनों से, डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा साहब से और तानिया इदरिस से कहा गया कि आप रिज़ाइन करें। उनको इसी वजह से उनकी रेजिग्नेशन एक्सेप्ट की। डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा के हवाले से आपको मालूम है कि कुछ कहा गया कि जी कुछ स्कैंडल है, कुछ अद्वियात के हवाले से, कुछ एक्सपोर्ट के हवाले से, उसकी तफसील सामने नहीं आई, लेकिन ये कहा गया कि इंक्वायरी हो रही है, और उस पर उन्होंने कहा जी जाहिर है डॉक्टर जफ़र मिर्ज़ा साहब ने कहा मेरी परफॉर्मेंस पर क्रिटिसाइज़ किया जाता, और उन्होंने ये कहा कि मैंने कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में अपना एक रोल अदा किया। बहरहाल ये लुब्बे लुबाब है जो दोनों रेजिग्नेशंस आज हुई हैं। एक तो बात अहम है ये कि हाउ डू यू इंटरप्रेट इट। एक ही है कि जी ये देखें, लोग जो थे लेस देन मतलब कि अलेजिडली लेस देन इंटेग्रिटी, और ये वो उतने साफ शफाफ तो लोग नहीं थे जो कि कह रहे थे प्राइम मिनिस्टर। दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है कि देखें कोई सवाल उठा दोनों के हवाले से तो दोनों से कह दिया गया रिज़ाइन करें, तो ये साफ और शफाफ हुकूमत चलाने का तरीका है कि द प्राइम मिनिस्टर डिड नॉट हेजिटेट, उन्होंने कहा आप रिज़ाइन करें, उनसे रिज़ाइन करवा दिया। तो बहरहाल इस पर नाज़रीन अभी बात करेंगे और नैब पर भी बात करेंगे। हमें इस वक्त तो ज्वाइन किया है बैरिस्टर सईद अली ज़फ़र साहब, और आपको मालूम है कि अली ज़फ़र PTI के मेंबर भी हैं और गाहे बगाए ये प्राइम मिनिस्टर को करते हैं, एडवाइस वगैरह भी करते हैं। और इरफान कादिर साहब हैं, फॉर्मर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे। सलमान अकरम राजा साहब हैं नाजरीन, बड़े नामवर लॉयर हैं। सलमान, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। तो मैं अली आपसे शुरू करना चाहूँगी, ये जो दो रेजिग्नेशंस आई हैं आपकी हुकूमत की, यानी कि आपकी पार्टी के जो हुकूमत है उसकी तरफ से, तो आपका क्या इस पे पॉइंट ऑफ व्यू है जी, और ये रेजिग्नेशंस क्यों ली गई? देखिए, ये तो मुझे नहीं पता कि रेजिग्नेशंस ली गई या नहीं ली गई, रिजाइन बारह उन्होंने कर दिया है, लेकिन आप
دیکھیں ظفر صاحب کی جو کارکردگی تھی میری لحاظ سے، انہوں نے جس کام کے لیے وہ آئے تھے اس کو بڑا اچھی طرح سر انجام دیا. ان کا کرٹیسزم سپریم کورٹ نے بھی ان سے بہت سوالات پوچھے ایک وقت پہ. ان سے کہا گیا کہ آپ کی کوالیفیکیشنز کیا ہیں، انہوں نے وہ بھی سامنے ڈسکرائب کی. اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ کوالیفائڈ تھے، وہ ایکسپرٹ تھے. اور اس حکومت کا ایک کانسیپٹ ہے، ایک ان کی تھیوری ہے کہ ہم ایکسپرٹس کو لے کے آئیں، جہاں بھی ہوں پاکستانی، جس دنیا کے کونے میں ہوں کام کر رہے ہیں، وہ آ کے کنٹریبیوٹ کریں پاکستان کے لیے. اور یہی اسپرٹ سے ظفر صاحب آئے تھے. اب انہوں نے ریزائن کر دیا ہے. ہو سکتا ہے ان کو کرٹیسزم اتنا مل رہا تھا، کئی لوگ ہوتے ہیں جو کرٹیسزم نہیں لے سکتے، تو ہو سکتا ہے انہوں نے اس وجہ سے ریزائن کیا ہو، جو ان کا کہنا ہے. اسی طرح تانیہ کا جو ایشو ہے، تانیہ کی جہاں تک معاملہ ہے، میری نظر میں شاید وہ جو آپ نے ذکر کیا کانفلکٹ آف انٹرسٹ کا، کہ ان کی ایک کمپنی تھی جس میں آلدو وہ اس سے کوئی ذاتی مفادات نہیں ان کو مل رہے تھے، لیکن پھر بھی ایک پرسیپشن تھی، اس وجہ سے شاید جو کرٹیسزم ہوا انہوں نے اپنی ریزگنیشن دے دی. تو یہ جس طرح آپ نے خود اپنے انٹرو میں فرمایا کہ یہ ایک طریقہ کار ہے ٹرانسپیرنٹ صاف شفاف حکومت چلانے کا، کہ جب اگر اس طرح کی چھوٹی سی کنٹروورسی بھی ہو تو آپ ریزائن کر دیں. اور اس کو ہمیں ریزگنیشن کو ہمیں انفیکٹ اپریشیٹ کرنا چاہیے اگر کوئی ریزائن کرتا ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے ماضی میں کہ لوگ جو مرضی ہو جائے وہ اپنی کرسی سنبھال کے بیٹھے ہوتے ہیں اور ریزائن نہیں کرتے. تو یہ کو میں اس نظر سے دیکھتا ہوں اس سارے معاملے کو. آپ اس نظر سے دیکھتے ہیں. یہ بھی ویسے ذہن میں رکھنا ہوگا سلمان اکرم راجہ صاحب، یہ بتائیے گا کہ ایک اگر ہم یہ کہیں کہ پی ٹی آئی نے اور عمران خان صاحب نے خود ذاتی طور پہ جو لوگ یعنی ایک تو بات لگتا یہ ہے جو ابھی تک خبریں سامنے آئی ہیں اور اندر خانے سے بھی جو خبریں آئی ہیں، تو لگتا ہے کہ یہ ڈیول نیشنلٹی پر نہیں سٹیپ لیا گیا، کیونکہ ڈیول نیشنلٹی تو بہت سی ہیں، زلفی بخاری کی بھی ہیں، ندیم بابر صاحب کی بھی ہیں، اور لوگوں کی بھی ہیں. تو یہ ایشو دوسرا ہے جس کا ذکر کیا گیا کہ انکوائری ہو رہی ہے، سو آن سو فورتھ. تو سلمان آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں ویری کوئکلی بیفور وی موو ٹو نیب، کہ یہ کیا آپ کہیں گے کہ دس از اے اسٹیپ ٹو ڈیمونسٹریٹ کہ صاف اور شفاف طریقے سے آگے چلنا ہے، یا کیا کہیں گے؟ لیکن یہ حکومت کے اندر تبدیلیاں ہوتی رہتی ہیں. میری نظر میں اس کو ایک روٹین کا معاملہ ہی سمجھنا چاہیے. کچھ لوگوں کو لایا گیا تھا جو اس وقت حالات تھے، شاید وہ حالات اب نہیں رہے کووڈ کے حوالے سے، یا محترمہ تانیہ صاحبہ ہیں وہ کس حوالے سے آئی تھیں، ان کی کیا جگہ بنتی تھی حکومت میں، اب شاید نہیں بنتی. ان کو اس تناظر میں میں تو دیکھوں گا ان باتوں کو. اس کو کوئی میں بہت انہونی یا انوکھی بات نہیں سمجھتا. اچھی بات ہے اگر کوئی شکوک شبہات تھے کسی کے حوالے سے اور ان سے کوئی سوال پوچھا گیا، انہوں نے ریزائن کرنا مناسب سمجھا، اگر ایسی بات ہے تو بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، اچھا جی. تو ناظرین یہ انٹرسٹنگ ہے کیونکہ اس پہ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ جی اچھا اگر کانفلکٹ انٹرسٹ تھا ادھر انہوں نے ریزائن کر دیا، دوسری طرف ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کے حوالے سے ایک انکوائری ہو رہی، تو اچھا یہ ریزائن کر دیا تو از دس انف اینڈ سو آن سو فورتھ. اور یہ بات جو سوال اٹھ رہا ہے اس کو دوسرے تناظر میں اگر آپ لیں تو پچھلے کچھ دنوں سے بہت بڑا سوال اٹھا نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کا، جب اٹھا خاص طور پہ جب جسٹس باقر صاحب کی ایک ڈیٹیل ججمنٹ آئی ان پر خواجہ سعد رفیق صاحب کے ان کے بھائی کے کیس پہ. اور اس میں ابھی ہمارے ساتھ عرفان قادر صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ویلکم ٹو دا پروگرام عرفان قادر صاحب. ناظرین آپ کو یاد ہوگا پچھلے ہفتے عرفان قادر صاحب نے اسی پروگرام میں کہا تھا کہ اٹ از اے لینڈ مارک ججمنٹ. انہوں نے کہا بڑی زبردست ججمنٹ ہے اور اس کے بعد نیب کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. عرفان قادر صاحب ایز وی اسپیک جو اس کا ریفارم کا ایجنڈا لگتا ہے، جہاں کے پچھلے 48 گھنٹے میں ہم نے دیکھا کہ حکومت نے بلا لی ایک میٹنگ جہاں کے اپوزیشن کی 2 مین پارٹیز تھیں، حکومت تھی، لیکن وہ ہم دیکھ رہے ہیں 2 دنوں سے یعنی کہ انتہا کی باتیں ہو رہی ہیں. یہ سنیے ذرا کہ آج شبلی فراز صاحب نے کیا، پھر شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی اسمبلی میں کہا، یعنی کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ سارے چور ہیں اپوزیشن والے، آپ تو اپنی چوری چھپا رہے ہیں. دوز آر دی امینڈمنٹس یو وانٹ اینڈ اٹس آؤٹ آف دا کوسچن. سنیے گا ذرا جو اسٹیٹمنٹس ہیں ناظرین. جو FATF کے جو قوانین ہیں وہ
کے لیے ہیں. جو نیب کے قوانین جس پہ کہ اپوزیشن سودا بازی کرنا چاہ رہی ہے وہ ان کے ذاتی مفاد کے لیے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ہمیں اس بات پہ مجبور کریں کہ جی ہم FATF میں جو کہ ملک کے لیے جو ایک ریکوائرمنٹ ہے اس کو کرنے کے لیے ہم ان کو NRO دے دیں. ایسا ہونے نہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کیا فرماتے ہیں؟ اچھا، تو شاہ محمود قریشی صاحب نے اسمبلی میں جو بڑی تفصیل میں کہا، اور اس کے بعد ناظرین تھوڑی دیر پہلے پریس کانفرنس ہوئی بڑی تفصیل میں شہزاد اکبر صاحب ایڈوائزر آن انٹیریئر اور شاہ محمود قریشی صاحب نے. اس پریس کانفرنس کا لب لباب یہ تھا کہ جی آپ نے جو 35 دیے ہیں یا کتنے امینڈمنٹس دیے ہیں جو اپوزیشن نے، اس میں آپ چاہ یہ رہے ہیں کہ ایک جو شخص ہے انہوں نے تمام لوگ گنوا دیے، آصف علی زرداری صاحب گنوا دیا، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، فریال تالپور صاحب، ان سب کے نام گنوا دیے، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو سارے لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے اور PMLN کے جن کے خلاف کیسز ہیں، یہ کیسز آپ چاہ رہے ہیں کہ ختم ہو جائیں، اینڈ دس از دا پرپز آف دی امینڈمنٹ. تو انہوں نے کہا یہ تو امینڈمنٹس ہو ہی نہیں سکتی، اور اس وجہ سے، لیکن پھر یہ بھی انہوں نے کہا کہ امینڈمنٹس تو نہیں ہو سکتی، لیکن ہم نے پھر بھی کہا تھا آپ سے کہ بات کریں، بیٹھیں، لیکن آپ نے بات بھی نہیں کی. ابھی ہمیں مریم اورنگزیب صاحبہ جوائن کریں گی اس حوالے سے موقف دینے اپوزیشن کا، لیکن میں چاہوں گی عرفان قادر صاحب سے پوچھیں کہ عرفان قادر صاحب آپ تو دیکھ رہے ہیں 2 دنوں سے کیا ہو رہا ہے اس نیب کے جو امینڈمنٹ کے حوالے سے، تو ویئر از دس گوئنگ؟ یہ تو ڈیڈ لاک ہو گئی سچویشن. جی، کہ اس پہ 2-3 ایشوز ہیں. ایک ایشو تو یہ ہے کہ چیئرمین نیب صاحب نے جو اپنی لیٹلی جو سوابدید کا جو استعمال کیا، اس میں بہت سارے ایسے لوگ بھی انوالو ہو گیا ان کیسز میں جن کا کہ کوئی بھی تعلق کسی طرح سے کرپشن سے نہیں بنتا تھا. لہذا سرکاری ڈیسیجن میکنگ کو اگر آپ نیب میں لے آئیں گے یا امپروڈنٹ ڈیسیجن میکنگ کو، یا آپ اس ڈیسیجن میکنگ سے اگری نہیں کرتے تو مس یوز آف اتھارٹی کی امپورٹ کو اتنا وائڈ کر دیں گے کہ پھر کوئی بھی سرکاری افسر یا کوئی بھی سیاستدان ڈیسیجن میکنگ کرتے ہوئے گھبرانا شروع کرے. تو یہ چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے یہ امینڈمنٹس جو تھیں یہ سجیسٹ کی گئی. اور دوسری طرف جو امپورٹنٹ چیز ججمنٹ میں جس طرف اشارہ کیا گیا وہ ہے پولیٹیکل انجینئرنگ کی ایکٹ سے، کہ پولیٹیکل انجینئرنگ وہ اس کو ٹوٹلی رول آؤٹ کیا جائے. اچھا، یہ کچھ مسئلہ آواز کا، عرفان قادر صاحب آپ کی آواز کا عورت اجازت دیں ہم ناظرین ہم بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویل کیری آن دس کنورسیشن، اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کریں نیب کی جو ابھی آرڈیننس کے حوالے سے ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ڈسکشن ہو رہی ہے. تو عرفان قادر صاحب ہمیں بتا رہے تھے کہ مسئلہ کیا. جی عرفان قادر صاحب. جی، آواز کی پرابلم ہے، میں آپ کو سن نہیں سک رہا. اچھا جی، چلیں سلمان اکرم راجہ صاحب یو کین ہیئر دا کوسچن کہ یہ جو نیب کے حوالے سے جو نیگوسیشنز 2 دن پہلے شروع ہوئی تھی اور بڑے شروع ہوئی تھی ایکسپیکٹیشنز کے ساتھ، تو وہ تو ڈیڈ لاک ہو گیا. ڈیڈ لاک کیا ہوا؟ اس کے بعد ایک لفاظی دنگا شروع ہو گیا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ادھر سے کیا سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، ادھر سے کیا آ رہی ہیں. تو واٹ ول یو سے، یہ کہاں جائے گی بات؟ جی سلمان، آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی آ رہی ہے. جی اچھا سلمان، میں یہ کہہ رہی ہوں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے 2 دنوں سے جو ایشو ایک ابھرا ہے، یعنی کہ نیب پر سپوزڈلی ڈسکشن ہونی تھی، نیب کے آرڈیننس کو کس طرح امینڈ کرنا ہے، نیب ایکٹ کو، امینڈمنٹ کی بجائے تو لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا ہے. اور حکومت کہہ رہی ہے آپ سب اپوزیشن والے اپنے کیسز جو ہیں ان کو ختم کروانا چاہ رہے ہیں، اور حکومت جو کہہ رہی ہے
کہ جی آپ نے دیکھا جسٹس باقر صاحب نے بھی کہا کہ آپ پولیٹیکل انجینئرنگ کر رہے ہیں, آپ وکٹمائزیشن کر رہے ہیں, آپ اپنے جو کیسز ہیں ان کی طرف تو کوئی جا ہی نہیں رہا, چاہے معلم جبا ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا. تو یہ بات کیا یہ شروع ہی ڈیڈ لاک سے ہوئی ہے؟ ول دس گو ہے؟ یہ افسوسناک صورتحال ہے. بات تو اصولوں پر ہونی چاہیے, اور اگر اصول طے ہو جائیں پھر ان اصولوں کا فائدہ خواہ حکومت کو ہو خواہ اپوزیشن کو ہو, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے. اصول کی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی بیوروکریٹ کا یا کسی سابقہ وزیر کا احتساب کرنا ہے تو احتساب کس چیز کا ہوگا؟ کیا اس بات کا احتساب ہوگا کہ آپ نے فلاں فیصلہ کیوں کیا, اگرچہ اس فیصلے سے آپ اس شخص کو کوئی ذاتی فائدہ نہیں پہنچا. جو بیچ میں ایک آرڈیننس آیا تھا جس کے ذریعے نیب کے قانون کو امینڈ کیا گیا تھا, اس میں یہی بات ڈالی گئی تھی جو کہ بہت ٹھیک تھی اور اصول کے مطابق تھی کہ آپ ریٹائرمنٹ کے 10 سال بعد, حکومت ختم ہو جانے کے سالوں بعد بیوروکریٹس کو اور وزیروں کو آپ جواب دہ کرتے ہیں کہ آپ نے فلاں فیصلہ کیوں کیا تھا, یہ فیصلہ اس طرح کیوں کیا, اس طرح کیوں نہیں کیا. اب یہ بات اگر آپ نیب کے حوالے کریں گے تو کوئی حکومت, کوئی ایڈمنسٹریشن نہیں چل سکتی. آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا اس شخص نے بدنیتی کی اور اس سے کوئی ذاتی فائدہ اٹھایا. اگر یہ چیز آپ بطور اصول مان لیں تو میں سمجھتا ہوں یہ بالکل ممکن ہے کہ بہت سے مقدمے جو اس وقت اپوزیشن کے خلاف قائم ہیں وہ ختم ہو جائیں, لیکن وہ ٹھیک ختم ہوں گے. ہمیں اس اصول کو ماننا چاہیے کہ گورننس اگر اس ملک میں ہونی ہے, گڈ اور بیڈ تو اپنی جگہ ہے. اگر لوگوں نے کوئی فیصلہ کرنا ہے, بیوروکریٹس نے کسی فائل پر دستخط کرنے ہیں, تو ان کو یہ تحفظ ہونا چاہیے کہ ان کا فیصلہ کل اس بنیاد پر ایک جرم تصور نہیں کیا جائے گا کہ اس سے کوئی بہتر فیصلہ ہو سکتا تھا, خواہ انہوں نے کوئی فائدہ خود نہ اٹھایا ہو. یہ اگر آپ اصول مان دیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں بہت سے معاملے طے ہو سکتے ہیں اور اپوزیشن اور حکومت کے درمیان کوئی راہ نکل سکتی ہے قانون میں بہتری لانے کی. لیکن اگر حکومت نے یہ ٹھانی ہوئی ہے کہ ہم نے کوئی ایسی ترمیم نہیں کرنی جس سے کسی اپوزیشن کے ممبر کو فائدہ ہو, تو پھر ظاہر ہے بات آگے نہیں بڑھے گی. اور اسی طرح اگر اپوزیشن وہ ترامیم لے کر آئے گی جن سے مخصوص مقدموں کو فائدہ ہو تو پھر بھی بات آگے نہیں بڑھے گی. ہمیں اصول کو طے کرنا ہوگا اور اصول کی بنیاد پر ہمیں اتفاق رائے پیدا کر کے قانون میں ترمیم لانا ہوگی. اسی طرح جو چیئرمین نیب کا معاملہ ہے, کتنی طاقت چیئرمین کے پاس ہونی چاہیے, کیا یہ طاقت فرد واحد کے پاس ہو یا ایک بورڈ بنایا جائے, چیئرمین نیب کی تعیناتی کیسے کرنی ہے, یہ تمام باتیں جو ہیں یہ بھی اصول کی باتیں ہیں. ان پر بھی اتفاق ہو سکتا ہے اگر ایک اچھی نیت سے قانون میں بہتری کے لیے حکومت اور اپوزیشن دونوں کام کریں. اس وقت بظاہر یہ لگتا ہے کہ ایک طرف یہ ایک دھن ہے کہ ضرور ان کو سزا دلوانی ہے, ضرور ان کو جیلوں میں رکھنا ہے, ضرور ان پر مقدمے قائم رکھنے ہیں, اور دوسری طرف یہ خواہش ہے کہ کسی طرح یہ مقدمے ختم ہو جائیں, اور اصول کی بات شاید نہیں ہو رہی. اچھا, اصول کی بات نہیں ہو رہی. علی ظفر, آپ تو اس چیز کو بڑے قریب سے دیکھتے رہے ہیں اور آپ کا تعلق پارٹی سے ہے, بٹ آبجیکٹیولی آپ دیکھ پائیں گے اس کو. تو جو سلمان کہہ رہے ہیں کہ آپ اصول پر چلیں گے تو بات آگے بڑھے گی, لیکن اصول پر بھی چلیں گے تو یہ دونوں چیزیں تو ہوگی, کچھ کیسز ختم ہوں گے اور کچھ کیسز جاری رہیں گے, اور حکومت کو لگے گا کہ پولیٹیکلی اٹس لوزنگ اور اپوزیشن کو لگے گا کہ اٹس پولیٹیکلی گیننگ. تو یہ بتائیں کہ یہ اس کو آگے کیسے لے کے چلیں, کیونکہ آپ جب اصول اپلائی کریں گے تو وہ تو آج آپ دیکھیں وہ کہہ رہے تھے شہزاد اکبر کے ٹی ٹی کا کیس ہے وہ چاہ رہے ہیں ختم ہو, وہ آصف زرداری صاحب کا کیس ہے وہ چاہتے ہیں ختم ہو, انہوں نے کہا 1 ارب سے کم کا ہوگا تو یہ لوگ نکل جائیں گے, یہ نکل جائیں گے. تو علی, آپ کیا ایڈوائز کریں گے, اس کو آگے کیسے لے کے جایا جائے؟ یہ تو لگتا ہے کہ گاڑی رک گئی ہے بالکل. دیکھیں, سب سے پہلے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ نیب قوانین میں تبدیلی آنے کی ضرورت ہے, اس پہ سب کا کنسنسس ہے. اور اب یہ سپریم کورٹ کی جو بڑی لینڈ مارک ججمنٹ آئی ہے اس کے بعد تو اس میں کوئی شک نہیں رہا کہ نیب قانون میں امینڈمنٹ ہونی ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ایک بڑا ٹکراؤ ہے دو مختلف فورسز کا. ایک تو پرنسپل کی بات ہے, پرنسپل کی بات یہ ہے جو حکومت کا موقف ہے کہ کرپشن ایک جرم ہے اور جس نے بھی کرپشن کی ہے اس کو سزا ہونی چاہیے. اس لیے نیب کو ہم نے قانون کو اس اینگل سے دیکھنا ہے. دوسری طرف ذاتی مفاد کا مسئلہ ہے اور کچھ پارٹیز چاہتی ہیں کہ ان کے کچھ مخصوص لیڈران جو ہیں وہ اس ترمیم کے ذریعے وہ کسی طرح
उनके खिलाफ जो रेफरेंसेस हैं वो खत्म हो जाएं। तो ये जब तक तो ये टकराव रहेगा, मुझे नहीं लगता कि किसी किस्म का समझौता हो सकता है। अब मैं आपको एक एग्जांपल दूं, आप स्पेसिफिक बात करते हैं, मैंने कानून जो अमेंडमेंट्स प्रपोज किए हैं PMLN और PPPB की तरफ से, उनका मैंने जायजा लिया है। आपको मैं 3 या 4 उसकी शिकें बताता हूं, जिससे आपको जाहिर हो जाएगा कि जब तक वो शिकें जो हैं वो खत्म नहीं की जाएंगी, ये आगे मामला नहीं चल सकता। मसलन एक उन्होंने कहा है शिक, इस जो अमेंडमेंट प्रपोज की है वो ये है कि 5 साल से पीछे किसी भी जुर्म, चाहे करप्शन का जुर्म क्यों ना हो, आप 5 साल से पीछे केस की रेफरेंस नहीं चला सकते, नैब इन्वेस्टिगेट ही नहीं कर सकती। दूसरी चीज उन्होंने ये कहा है 99 या 5 साल 5 साल। दूसरी जो एक शिक उसमें अमेंडमेंट है मैंने देखी, उसके अंदर ये कहा गया है कि अगर कोई मिनिस्टर अपनी डिसीजन लेता है, फैसला लेता है, और या कोई पब्लिक ऑफिस होल्डर जो किसी गवर्नमेंट की जो कंपनी है उसका कोई मालिक, जो ओनर, जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, वो अगर कोई फैसला करता है तो उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा। तीसरा ये कहा गया है कि अगर 100 अरब से नीचे कोई करप्शन का मामला है तो नैब वो भी नहीं देख सकती। चौथा ये कहा गया है कि अगर आपको सजा हो भी जाए तो फिर भी आप सिर्फ 5 साल के लिए डिस्क्वालीफाई होते हैं, 5 साल बाद आपकी सजा ऑटोमेटिकली खत्म हो जाती है डिस्क्वालिफिकेशन की। अब ये जो 4 या 5 मैंने आपको बताए हैं पॉइंट्स, ये ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो भी इन प्रिंसिपल चाहता हो कि वो करप्शन एक जुर्म है और उसकी सजा होनी चाहिए, इन 5 शिकों के बाद तो वो नैब एक तरह से टूथलेस टाइगर हो जाएगी, वो करप्शन के केसेस को आगे चला ही नहीं सकेगी। अब ये देखने के बाद मैं इतना भी जरूर जिक्र करता अच्छा अली एक सेकंड, ये अली आप ये बताएं कि ये टूथलेस टाइगर हो जाएगी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन ये जो टूथ वाला टाइगर है, मुझे बता दें इस टाइगर ने अभी तक क्या अचीव किया है? क्योंकि अगर आपके जजेस ये दे रहे हैं, जजमेंट्स दे रहे हैं, जस्टिस बाकर इज नॉट द ओनली वन, आपको मालूम है इससे पहले जस्टिस खोसा साहब की भी रिजर्वेशंस थी। तो ये जो टाइगर है, इस टाइगर ने, अगर आप जरा नाजरीन को बता दें कि इस टाइगर ने अचीव क्या किया है, इस पर जो इतनी वावेला हो रही है। आई थिंक अकाउंटेबिलिटी पे तो एवरीबॉडी सेज होनी चाहिए अकाउंटेबिलिटी, बट व्हाट इज दिस टाइगर अचीविंग? अली जी बिल्कुल, आपका इस पॉइंट पे मैं 1 सेकंड में आता हूं। मैं सिर्फ ये बात कर रहा था कि ये जो तरमीम सजेस्ट की हैं PPP की या PMLN की तरफ से, ये सारी की सारी भी आप मुस्तरद नहीं कर सकते। इनमें बहुत सी अच्छी चीजें भी हैं जो मेरे ख्याल के मुताबिक नैब के प्रोसेस को और इसकी इन्वेस्टिगेशन को और प्रोसिक्यूशन को बेहतर आगे बढ़ा सकती हैं। मसलन इसमें कहा गया है कि जो नैब के चेयरमैन हैं वो अगर अरेस्ट कर लेते हैं तो फिर उसकी बेल की ताकत एक अकाउंटेबिलिटी कोर्ट के पास होनी चाहिए कि वो जमानत पे रहा कर सकें किसी को। इसी तरह जो प्रोसिक्यूटर जनरल की जो अपॉइंटमेंट है और जो उनको निकालने का तरीका है वो बड़ा एक वाजे किया गया है, उसको भी बिल्कुल देखना चाहिए। प्ली बार्गेन की एक प्रोविजन दी है। ये भी कहा गया है कि अगर नैब किसी के खिलाफ गलत किस्म की प्रोसिक्यूशन करती है तो फिर नैब के जो लोग हैं उनके खिलाफ भी हर्जाने के दावे हो सकते हैं। तो ये कुछ अच्छी अमेंडमेंट्स भी हैं जो कि मेरा ख्याल है कबूल करनी चाहिए इस सारे मामले में। अब आपका नेक्स्ट सवाल ये था कि क्या मसला है कि नैब अभी तक क्यों नहीं अपनी कारकर्दगी कर सकी, जो सुप्रीम कोर्ट कह रहा है, मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रही, सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि उसमें प्रॉब्लम्स हैं। तो मेरा ख्याल है प्रॉब्लम्स इंस्टीट्यूशनल हैं। एक तो ये कानून में मसले हैं जिनकी जिक्र किया और हम करते भी रहे, दूसरा मसला इंस्टीट्यूशनल है। मेरी नजर में नैब की इन्वेस्टिगेशन टीम जो है, और मेरा ख्याल है आज सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने भी आज या कल इसके बारे में बात की है, इन्वेस्टिगेशन की जो विंग है वो बहुत ही कमजोर है। इतना कमजोर है कि वो लिटरली जब केस आता है प्रोसिक्यूशन के पास और वो अदालत में जाता है तो अदालत बेबस है, वो आगे कन्विक्शन कर ही नहीं सकती, क्योंकि अदालत का काम है कानून के मुताबिक कर ही नहीं सकती। बेसिकली आप ठीक कह रहे हैं कि ये कंटिन्यूअसली यही प्रॉब्लम है। अब प्रोग्राम का ये खत्म हो रहा है सेगमेंट का टाइम। सलमान आप बताइएगा लास्ट वर्ड ऑन दिस के
क्या हमें दिखाई दे रहा है? देखिए ना, नैब तो पॉलिटिक्स में, अकाउंटेबिलिटी में, बैड लॉ में, मेल फंक्शनिंग इंस्टीट्यूशन में, एक हिस्ट्री, इसकी इतनी गड़बड़ सारी चीजें हैं। ये इस अंधेरे से आगे रोशनी में किस तरह जाएंगे, जा पाएंगे? देखिए, अगर हम सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट देखें जस्टिस मकबूल बाकिर साहब की, जो बात उसमें सामने आती है वो ये है कि देखिए, अल्टीमेटली ये एक चेयरमैन नैब का फैसला होता है, नैब के अंदर एक बोर्ड का फैसला होता है कि किस मुकदमे को मुकदमा समझना है, कहाँ जुर्म हुआ है, कहाँ रेफरेंस फाइल करनी है। सुप्रीम कोर्ट ने यह सवाल किया है कि हमें हैरत होती है कि किस किस्म के मामलात में ये समझा जाता है कि ये नैब का मामला है और यहाँ मुकदमा दायर होना चाहिए, रेफरेंस बननी चाहिए। उससे बज़ाहिर ये नजर आता है कि यहाँ कुछ मामला सिर्फ कानून में हुक्म का नहीं है, नियत का भी है। यहाँ एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग जो है उसके लिए इस्तेमाल होने का एक जो अज़म है वो नजर आता है। अब इसको कैसे खत्म किया जाए, कौन सा तरीका हो कि हम नैब में ऐसे लोगों को तैनात करें कि वो अपने आप को इस्तेमाल ना होने दें सियासी अमल में। तो ये सबसे बड़ा सवाल है मेरी नजर में। आप कुछ भी कानून बना दें, जब तक कानून का इतलाक करने वाले वो गैर जानिबदार नहीं होंगे और उनकी नीयतें ठीक नहीं होंगी, तो जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है, इस तरह के फैसले आते रहेंगे। सुप्रीम कोर्ट भी ताज्जुब का इजहार करती रहेगी, अवाम और मीडिया भी ये पूछता रहेगा कि ये क्या हो रहा है, क्यों इस किस्म के मुकदमे बनते हैं। पूरी ऑपोजिशन को जेल में डाल दिया और उसके बाद कुछ भी नहीं होता, बेल सबकी हो जाती है, फिलहाल हाई कोर्ट में हो, सुप्रीम कोर्ट में हो, और कन्विक्शन कहीं भी नहीं होती। इस मामले को देखना होगा कि ये नियत जो है उसको कैसे यकीनी बनाया जाए कि वो सही रहे। नियत को कौन ठीक करेगा? आप दोनों का बहुत शुक्रिया जी। नियत को कौन ठीक करेगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। और ये याद रहे कि नवाज शरीफ साहब के ज़माने में एहतसाब सेल था, उसने जो एक बेहंगम तरीके से अकाउंटेबिलिटी की। उससे पहले आपको याद है कि डॉक्टर फारूक लगारी साहब थे, उन्होंने अकाउंटेबिलिटी शुरू की। जनरल मुशर्रफ के दौर में जो हुआ, हालांकि उससे कुछ प्ली बार्गेनिंग वगैरह भी हुई जिसमें लोगों ने बेनिफिट किया, लेकिन फिर बहुत से लोगों के साथ जो हशर नशर हुआ। ये हम सेगमेंट ख़त्म करते हैं, लेकिन इस बात में कोई शक नहीं है कि नैब का जो इस वक्त एक बहुत सीरियस मसला है, उसे हमें नज़र नहीं आता कि आगे निकलने का कोई तरीक़ाकार कोई नज़र आ रहा है, क्योंकि दोनों तरफ पॉलिटिकल कंसिडरेशंस भी हैं, हुकूमत के हवाले से भी पॉलिटिकल कंसिडरेशंस हैं। और हु इज़ गोइंग टू बी अबव ऑल दिस, और अबव ऑल दिस भी हमने देखा है कि कोई इस तरह सा हमने कोई पाकिस्तान में तो फिल वक्त कोई नज़र नहीं आया। कोई यानी कि जो लोग हैं वो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग करते हैं, इस चीज़ को सही तरीके से आगे कैसे ले जाना है, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ, अकाउंटेबिलिटी कैसे आगे जानी है, अभी तक कोई हमें वी आर नॉट सीइंग एनी लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। ब्रेक पर जाते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह जान नज़र आ रही है थोड़ी सी लाइट। कोरोना वायरस की जो सूरत हाल बेहतर है, उसी पर बात करेंगे कि इसको इंशाल्लाह बेहतरी की तरफ गामजन रखें ईद की छुट्टियों में भी। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे कि ईद का वक्त है और बड़ी खुशी की बात है, और अल्लाह का ये भी शुक्र है बहुत कि हालात बेहतरी की तरफ चले गए हैं कोरोना वायरस के हवाले से। लेकिन प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं, हर एक कह रहा है, तमाम डॉक्टर्स कह रहे हैं एहतियात एहतियात और एहतियात। इसी पर बात करने के लिए नाज़रीन हमारे साथ डॉक्टर जावेद अकरम साहब हैं, डॉक्टर कैसर सज्जाद हैं और काशिफ चौधरी साहब हैं, ताजरान पाकिस्तान के हेड हैं। उनको भी यही हम कहेंगे कि जी एहतियात एहतियात और एहतियात। डॉक्टर से पहले शुरू करते हैं जी। डॉक्टर जावेद अकरम साहब, वेरी क्विकली लोगों को ज़रा बताइएगा कि किस तरीके से एहतियात करें जो आने वाला हफ्ता 10 दिन है। बहुत शुक्रिया नसीम। अल्हम्दुलिल्लाह मैं कहूँगा कि अल्लाह का बहुत बहुत अभी तक एहसान है हमारे पे कि हम बहुत मुल्कों से बेहतर हैं, और ज़ाहिर है मोर्टेलिटी भी आज तकरीबन घंटे में 1 जान जा रही है, जहाँ पे हम 5 जाने 1 घंटे में से वापस आए हैं और नंबर्स भी कम हो रहे हैं। तो मेरा ख्याल है क्रेडिट ये काफ़ी हद तक तो आवाम को ही जाता है कि उन्होंने ज़ाहिर है देर आए दुरुस्त आए, उन्होंने कुछ ना कुछ किया। और हम जी डॉक्टर साहब, व्हाट टू डू नेक्स्ट? टाइम अनफॉर्चुनेटली कम है, तो जरा हमें ये बता दीजिए, फोकस तरीके से लोगों को एडवाइस दे दीजिएगा कि क्या करें ये आने वाले दिनों में। देखिए, सबसे जरूरी ये होगा कि आने वाला जो
وقت ہے وہ بہت ہی ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے اس بیماری کے لحاظ سے. جو ہمارے تہوار آ رہے ہیں، عید الاضحیٰ یا قربانی کی عید آ رہی ہے، اور اس کے بعد محرم، اور اس کے بعد 14 اگست، اور اس کے بعد ربیع الاول، تو یہ بہت امپورٹنٹ اور ہائی رسک ایونٹس ہیں ایز پر ایز بیماری از کنسرن. تو ظاہر ہے جو عید ہے ہمیں اس قسم کی عید گزارنی ہے جو باقی عیدوں سے بالکل مختلف ہے، اور صحیح معنوں میں قربانی جو دینی ہے وہ ہم نے یہی دینی ہے کہ اپنی خواہشات کو بدلنا ہے اور اپنی پرائرٹی سیٹ کرنی ہے کہ لوگوں کی اور اپنی اور اپنے لوگوں کی جان بچانے کے لیے ہمیں زیادہ ایفرٹ کرنی ہے رادر دین ایک اپنی سنت ابراہیمی کرنے کے لیے، جو کہ آپ پیسے دے کے بھی غریبوں کو کر سکتے ہیں، آن لائن کر سکتے ہیں، اجتماعی قربانی وغیرہ بھی کر سکتے ہیں، اور گوشت بھی اس طریقے سے آپ بانٹ سکتے ہیں کہ کوئی کسی کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہو. اور ظاہر ہے جو سوشل ڈسٹینسنگ، فزیکل ڈسٹینسنگ کی ہم بات کرتے ہیں اور ہینڈ ہائیجین کی بات کرتے ہیں اور ماسک کی بات کرتے ہیں، اس میں زیرو ٹالرنس کے ساتھ ہمیں آگے چلنا چاہیے، اور کوئی مسئلہ نہیں اگر زیرو ٹالرنس کے ساتھ آگے چلنا چاہیے. اہم بات ہے ڈاکٹر صاحب، بڑی اہم بات ہے. ڈاکٹر سجاد کے پاس میں جاؤں گی. ڈاکٹر سجاد، اب آپ اور کیا فرمائیں گے؟ ڈاکٹر جاوید اکرم صاحب نے بڑی کلیئرلی بتایا. واٹ مور ڈو یو تھنک کہ پبلک کو کرنے کی ضرورت ہے، ہم سب کو کرنے کی ضرورت ہے یہ جو آگے بریک آ رہی ہے اس میں؟ ایک تو بڑی اچھی بات ہے ناظرین، پارکس بھی بند ہیں، ساری جگہیں جہاں آپ جا سکتے ہیں سیاحت کے لیے وہ بھی بند ہیں کیونکہ ضرورت ہے. اور جیسے میرا خیال ڈاکٹر صاحب نے بڑی اچھی بات کی، انہوں نے کہا یہ قربانی کا جذبہ ذرا اپنے حوالے سے دیکھیں، اپنی خواہشات پر قابو پائیں، وہ بڑی قربانی ہوگی اس وقت. جی ڈاکٹر سجاد. جی بہت شکریہ آپ کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ میرے خیال میں جاوید اکرم صاحب نے بالکل ساری بات کی ہے بہت اچھی. اس میں صرف میں ان سے تھوڑا سا آگے بات بڑھاتے ہوئے کہ میں اس وقت جو صورتحال بہت اچھی الحمدللہ ہمارے ملک کی، اور کافی جولائی میں سکون رہا، جس طرح سے ہم نے اس کے پچھلے مہینے بہت پریشان رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں قدرت کا بڑا عمل دخل ہے اور ہمیں سمجھ میں جو آتا ہے، کیونکہ جہاں تک ایس او پیز کو فالو کرنے کا اور فالو کرانے کی بات کی وہ تو شاید نظر نہیں آیا، اسی لیے ہمیں ڈر ہے اور ہم بارہا ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ یہ جیسے کہ جاوید اکرم صاحب نے بتایا کہ ہم بارہا کہہ رہے ہیں کہ یہ 4 ایونٹ ہمارا سب سے پہلے یہ پرسوں ترسوں جو عید شروع ہوگی اور جو سلسلہ چل رہا ہے، اور سب سے زیادہ مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ مویشی منڈی جو ہے شہر سے باہر لگانی تھی وہ لگائی تو گئی ہے، لیکن شہر کے اندر بھی جگہ جگہ پہ مویشی منڈی کھلے ہوئے ہیں، لوگ وہاں پہ رش لگا ہوا ہے، لیکن حکومت اس کو کنٹرول نہیں کر پا رہی، کسی کے پاس ماسک نہیں ہے. اسی طرح سے ہمیں ڈر ہے کہ قربانی کے وقت لوگ جمع ہوں گے، پھر عید ہوگی، تو اللہ نہ کرے، اللہ کرے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہی سلسلہ جو اللہ تعالیٰ نے ہم پاکستانیوں پہ مہربانی کی یہی سلسلہ چلتا رہے. اس کے بعد چونکہ 14 اگست ہے، اہم بات کر رہے ہیں آپ، فرما رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ اللہ نے ناظرین وہ کہہ رہے ہیں ہم پر مہربانی کی ہے، آپ بھی اپنا خیال کریں، آپ ماسک سے، یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. آپ ڈرائیو کریں تو آپ کو نظر آتا ہے کہ مویشی منڈی کا کچھ حصہ شہروں میں آ گیا، اور جس طریقے سے لوگ ماسک کے بغیر ہیں، یہ بات اب مصدقہ بات ہے کہ ماسک اور ماسک بہت ضروری ہے. اچھا کاشف صاحب آپ بتائیے ذرا، آپ سے بھی ہم چاہیں جی کاشف صاحب ذرا یہ بتائیے گا کہ آپ یہ سن رہے ہیں گفتگو ڈاکٹرز کی سن رہے ہیں، آپ خود بہتر جانتے ہیں، تو کیا تاجران اب یہ اس بات پر متفق ہیں کہ عید کے بعد، اب میں سن رہی تھی کہا جا رہا تھا، مختلف لوگ کہہ رہے تھے کہ جی عید کے بعد مہینوں آپ اپنا بزنس کریں، یہ 4-6 دن ذرا آپ دکانیں بند رکھیں، خاص طور پہ پنجاب میں، تو کیا کہیں گے کاشف صاحب؟ آر یو اگریبل ناؤ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ گزارش کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کے تاجر اور پاکستانی قوم اس کو ذمہ دارانہ رویوں کا مظاہرہ کرتے ہوئے میں ڈاکٹرز کی اس بات سے بالکل اتفاق کرتا ہوں کہ ہمیں احتیاط کے دامن کو ہاتھ سے نہیں چھوڑنا، ماسک، سینیٹائزر، سماجی فاصلے کو برقرار رکھنا ہے، اور انشاءاللہ پاکستان کا تاجر بھی ذمہ دارانہ رویوں کا مظاہرہ کرے گا، کاروبار کرتے ہوئے بھی وہ ان تمام احتیاطی تدابیر اور ایس او پیز پر عمل کرے گا.
اور عید کے ان دنوں کے اندر جو پنجاب میں کشمکش چل رہی تھی، میں پنجاب کے حکومت کا اور مختلف اضلاع کے ڈپٹی کمشنر اور ضلع انتظامیہ کا بھی مشکور ہوں کہ SOPs کے ساتھ، احتیاطی تدابیر کے ساتھ مختلف جگہوں پر کام کو ان عید کے 2 دنوں میں کرنے کی اجازت دی گئی ہے، اور باقی جگہوں پر بھی ہمارے تاجر جو ہے وہ پہلے بھی ہم نے ملک اور قوم کے لیے قربانی دی، اب بھی ہم ریاست کے اندر کوئی ریاست قائم نہیں کرنا چاہتے. ہم نے تو صرف پنجاب گورنمنٹ کے اس اچانک فیصلے کے